Rabba Moïse. What? Qui a un nom de Allah, what do you want him? Is this a nom de هر تمنا دل سے رخصت ہو گئی اب تو آجا اب تو خلوت ہو گئی ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی اب تو آجا اب تو خلوت ہو گئی کیا محبت ہو گئی ساری دنیا ہی سے وحشت ہو گئی ایک ان سے کیا محبت ہو گئی ساری دنیا ہی سے وحشت ہو گئی لاکھ جڑ کو اب کہاں پھرتا ہے دل ہاں لاکھ جڑ کو اب کہاں پھرتا ہے دل لاکھ جڑ کو اب کہاں پھرتا ہے دل لیٹے بیٹھے چلتے پھرتے لیٹے بیٹھے چلتے پھرتے آٹھ پیر ہو اللہ اللہ اب تو رہے بس تاد میں آخر اب تو رہے بس تاد میں آخر ورد زبائے میرے الٰہ